قوله نقل للمزاد نقل للمزاد تعريفين مقبولا ولا مزيفا ومزيفا وللمزاد إليه تعريف تعريفين صرح بتجييد أحدهما دون الآخر أحدهما دون الآخر ثم ذكر من عنده تعريفا ثالثا. ऊपर मतन को आपने देखा था ना कि मुजाफ की तारीफ हो गई है उसूल की हद इजाफी के अंदर, तो अब उसके बाद किस चीज की तारीफ की जा रही है? मुजाफ इलैह की तारीफ यानी फिका की तारीफ, सही है? कहते हैं मुजाफ की दो तारीफें हुई, एक तारीफ वो थी जो मकबूल थी यानी राजे की, मायूब तना गैर हुआ, दूसरी तारीफ वो थी जो मुजयफ थी यानी गैर मकबूल थी। कहते हैं अब मुजाफ इलैह जो है उसकी भी दो तारीफें इसने की हैं, कितने माते में, जिस तरह मुजाफ की कितनी तारीफें की, दो। मुजाफ इलैह यानी फिका की भी कितनी तारीफें की हैं, दो। एक तारीफ ये जो हमने पढ़ी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, दूसरी तारीफ वो है जो आगे आ रही है इमाम शाफी या अस्हाब शाफी से मंसूब है, उसके बारे में भी कहता है कि एक के गैर मकबूल होने की तो तस्री कर दी है कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह वाली जो तारीफ है वो क्या है, मुज़य्यफ है, लेकिन दूसरे का जिक्र नहीं किया है, समझे? ना उसको मुज़य्यफ कहा है ना उसको मकबूल कहा है जो इमाम अबू हनीफा वाली तारीफ, लेकिन फिर उसके बाद मातिन ने फिका की एक तीसरी तारीफ भी बयान कर दी है जो आगे आ रही है अपनी तरफ से, इसमें इशारा कर दिया कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की जो तारीफ फिका की मकबूल है वो भी मुज़य्यफ है, जिस तरह के वो तारीफ मुज़य्यफ और गैर मकबूल है जो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह से क्या है, मुनकर है, लेकिन मातिन ने अपने इमाम चूँकि इमाम आज़म हैं तो उनकी तारीफ की तजदीद की तसरीह नहीं की, समझे? बात समझते? फिर उसके बाद शुरू हो जाएगा कि मारिफतुन नफ्स में नफ्स से मुराद क्या है, शारे उसमें दो एहतमाल बयान करेगा, कहते या तो रूह और जिस्म दोनों मुराद है और या सिर्फ और सिर्फ क्या मुराद है, रूह मुराद है, क्योंकि जिस्म काम तभी करेगा जब उसके अंदर क्या चीज़ होगी, रूह होगी। उसके बाद फिर कहते हैं कि ये जो मारिफत की तारीफ की है ना मातिन ने, इदराकुल जुज़ियात अन दलील, जुज़ियात को मालूम करना दलील के साथ, कहते ये तारीफ अन दलील का इजाफा जो है ये सही नहीं है, जिस तरह की इसकी आदत है कि वो शारे मातिन के ऊपर जरा करता रहता है, बात समझते हो? फिर कहता है कि नफ़ा और नुकसान मा लहा व मा अलैहा से मुराद जो है ये दुनियावी नहीं है बल्कि उखरवी है, समझे? फिर एतराज हुआ कि आपको कैसे पता चलता है, आपको कैसे पता चला कि आप उखरवी है, क्या दलील है? फरमाया इसलिए कि फिका एक दीनी इलम है, क्या एक दीनी इलम, समझे ना? और दीन अगरचे दुनियावी नुकसान से भी इंसान को बचाते हैं लेकिन तरजीह ये होती है कि आखिरत के नुकसान से सबसे पहले इंसान बच जाए, क्योंकि वो अबदी नुकसान है, उससे बढ़कर कोई नुकसान नहीं, समझे? फिर वही तफरीकी जो माकबल में हमने मतन में बयान भी कर दी कि पांच माने कुल बयान किए मालहा व मालेहा के, जिनमें से तीन माने हासिर और शामिल थे और दो माने जो है वो क्या थे। फिर वजह हसर को बयान किया कि इन छः अकसाम यानी जो मुकल्लफ के अफाल की छः किस्में हैं, फिर उनका फेल और तर्क मिला के बारह बन जाती है, उनकी वजह हसर ये है।
پھر وجہ اثر کے آخر آخر میں تھوڑا سا مکروہ تحریمی اور مکروہ تنزیہی کے اندر شیخین اور امام محمد کے اختلاف کو بھی واضح کیا کہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں توجہ کہ کوئی کام جس کا نہ کرنا اولا ہو جس کا نہ کرنا اولا ہو سمجھے نا پھر دیکھیں گے کہ اس کی جو ممانعت ہے اس کی جو ممانعت ہے یہ کس درجے کی ہے اگر ممانعت حرمت قطعی کے ساتھ دلیل قطعی کے ساتھ ہے تو اس کو حرام کہیں گے کیا ہے حرام کہیں گے لیکن اگر اس کی ممانعت دلیل ظنی کے ساتھ ہے تو اس کو حرام نہیں کہیں گے بلکہ کیا کہیں گے مکروہ تحریمی کہیں گے اور اگر اس کا نہ کرنا تو اولا ہے جی اس کا نہ کرنا تو اولا ہے لیکن اس کی حرمت کے اوپر نہ دلیل قطعی ہے اور نہ دلیل ظنی ہے تو اس کو کیا کہیں گے مکروہ تنزیہی کہیں گے پھر سنو وہ کام جس کا کرنا تو منع ہے نہ کرنا کیا ہے اولا ہے اولا پھر نہ کرنا اولا ہے یہ جنس ہے کیا نہ کرنا اولا ہے یہ جنس ہے حرام اس کو نہ کرنا بھی اولا ہے سمجھے نا مکروہ تحریمی کا نہ کرنا بھی اولا ہے مکروہ تنزیہی کا نہ کرنا بھی اولا ہے پھر آگے فصول ہیں سمجھے نا کہ اگر اس کا کرنا وہ منع ہے کس چیز کے ساتھ دلیل قطعی کے ساتھ یعنی نہ کرنے کے اوپر نہ کرنا اولا تو ہے اور نہ کرنے کے اوپر کیا وارد ہے یوں سمجھے نا تو اس کو کیا کہا جائے گا اور اگر نہ کرنے کے اوپر دلیل کون سی وارد ہوئی ہے ظنی تو اس کو کیا کہا جائے گا مکروہ تحریمی سمجھے نا کیونکہ وہ اقرب الی حرام ہوتا ہے اور اگر نہ کرنا اولا ہے حرمت پر دلیل قطعی بھی نہیں ہے ظنی بھی نہیں ہے فقط اس کا نہ کرنا ہی کیا ہے اولا ہے اور وہ اقرب الی حلال ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں سمجھے تو مکروہ تحریمی کا منہ جو ہے وہ کس چیز کی طرف ہے حرام کی طرف سمجھے نا حلال کی طرف نہیں ہے اور مکروہ تنزیہی کا جو رخ ہے وہ کس طرف ہے شارح کہتے ہیں کہ شیخین کا مسئلہ یہ ہے یہاں تھوڑا سا وہ کہتے ہیں کہ نہ کرنا تو اولا ہے یہ تو سب کہتے ہیں جنس میں تو سب متفق ہیں کہ نہ کرنا حرام کا بھی مکروہ تحریمی کا بھی اور مکروہ تنزیہی کا بھی اولا ہے لیکن نہ کرنے پر اگر دلیل قطعی ہے تو حرام ہے صحیح ہے بس اگر نہ کرنا تو جو ہے کہ نہیں ہے اس کا رخ کس طرف ہے حرام کی طرف دلیل ظنی کی تشریح نہیں کرتی سمجھے نا اگر نہ کرنے کا رخ کس طرف ہے حرام کی طرف تو وہ مکروہ تحریمی ہے اگر وہ اقرب الی الحرام ہے تو مکروہ تحریمی اگر اقرب الی الحلال ہے تو وہ مکروہ ہے سمجھے نا یہاں پر ہمارا آج کا سبق رک جائے ٹھیک اب دیکھو بالکل سبق آسان ہے صرف ترجمہ کرتے جاؤ قولہ والفقہ قول ماتم کا والفقہ معرفت نفس ما لہا و ما علیہا کہتے ہیں نقل نقل کی ماتن نے للمضاف مضاف کے لیے تعریفیں نے کتنی تعریفیں یعنی اصول فقہ کی جو تعریف اضافی چل رہی تھی پہلے مضاف کی تعریف ہو رہی تھی تو مضاف یعنی اصول اس کی دو تعریفیں نقل کی ایک متاجلے والی اور دوسری مایوب تنالے غیر ہوا مقبول ایک تعریف ان میں سے کیا تھی مقبول تھی وہ کون سی تھی مایوب تنالے غیر ہوا وہ مزیفن اور دوسری ضعیف تھی کمزور تھی وہ معتزلہ والی جی نیچے دیکھنا حضرت کو کدھر ہے
ولل مضاف الیہ تعریفیں، اسی طرح مضاف الیہ یعنی فقہ کی بھی کتنی تعریفیں نقل کر رہے ہیں. صرح بتضعیف احدہما، تصریح کی ہے ایک کے کمزور ہونے کی جیسا کہ آگے آ رہا ہے. دون الآخر، لیکن دوسرے کے تضعیف کی تصریح نہیں کی. دوسرے کی تضعیف کی تصریح نہیں کی. لیکن ثم ذکر من عندہ تعریفا ثالثا، پھر اپنی طرف سے تیسری تعریف ذکر کر دی، پھر اپنی طرف سے تیسری تعریف ذکر کر دی، جس میں اشارہ کر دیا گیا کہ دوسری تعریف میں بھی کیا ہے، تضعیف ہے. ہا کر قالو، یہاں تک بات سمجھے؟ جی. یہ بات ختم. اب تشریح کرتا ہے. فل اول، تو جو پہلی تعریف ہے، معرفت النفس ما لہا و ما علیہا، وہ یہ ہے پہچاننا انسان کا ان احکامات کو، ان مسائل کو، لہا جو اس انسان کے فائدے کے لیے ہے، وما، اور پہچاننا انسان کا ان احکامات و مسائل کو، علیہا جو انسان کے ضرر کے لیے ہے. وہ یجوز، اور جائز ہے، ان یرید بالنفس، کہ مراد لی جائے نفس سے، العبد نفسہ، العبد نفسہ خود انسان، نیچے لکھا الجسم معروف، سمجھے نا؟ کیونکہ عبد کا اطلاق جو ہوتا ہے وہ کس چیز کو ہوتا ہے؟ سمجھے؟ سبحان الذی اسرا بعبدہ، سمجھے؟ لأن اکثر الاحکام متعلقۃ بأعمال البدن، کیونکہ اکثر احکام جو ہیں وہ متعلق ہوتے ہیں کس چیز کے ساتھ؟ بدن کے ساتھ، سمجھے؟ اور انسان جو مکلف ہوتا ہے تو دنیا کے اندر ہی مکلف ہوتا ہے احکامات کا، کیونکہ جسم ہوتا ہے. اچھا، وہ یجوز ان یرید بالنفس العبد نفسہ لأن اکثر الاحکام متعلقۃ بأعمال البدن، وان یرید النفس الانسانیۃ، وان یرید النفس الانسانیۃ، اور یہ بھی جائز ہے ان یرید کے مراد لی جائے، یعنی ارادہ کیا ہو، النفس الانسانیۃ صرف روح کا، صرف روح کا. اذ بحل اعمال، کیونکہ اسی روح کی وجہ سے اعمال صادر ہوتے ہیں بدن سے، وما حل خطاب، اور اسی کے ساتھ خطاب ہے. اگر روح نکل جائے تو پھر خطاب نہیں ہوگا. وانما البدن آلہ، اور جسم جو ہے وہ تو صرف ایک آلہ ہے. وفسر المعرفت، اب دوسری بات اعتراض کرتا ہے، اور تفسیر کی ہے ماتن نے معرفت کی، یعنی اس کی تعریف کی ہے، بے ادراک الجزیات ان دلیل، کہ معرفت کا معنی ہے معلوم کرنا جزیات کو دلیل کے ساتھ. کہتے ہیں بلقید الاخیر مما لا دلالت علیہ اصلا، یہ جو آخری کیس ان دلیل والی لگائی ہے اس پر کوئی بھی اصل نہیں ہے، نہیں ہے دلالت اس پر بالکل بھی، لا لغتا ولا اصطلاحا، اصلا کا معنی ہے نہ لغت کے اعتبار سے اس پہ کوئی دلیل موجود ہے نہ اصطلاح کے اعتبار سے. یہ اس کی عادت ہے، صحیح ہے نا؟ لیکن شارحین کہتے ہیں کہ یہ بات غلط ہے امام تختازانی رحمۃ اللہ علیہ کی. بات سمجھ میں آئی؟ کیا ہے یہ دعویٰ ان کا صحیح نہیں ہے. امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو تعریف کی ہے معرفت کی، اس کے اندر دلیل کا ذکر موجود ہے، سمجھے؟ دوسری بات یہ ہے کہ ولا اصطلاح کا، لغتن تو غلط ہوا، ولا اصطلاح کہتے ہیں اصطلاح کے اندر، کیا تعریف جب اصطلاحی کی جائے گی تو اس کے اندر یہ لفظ بڑھایا ہے علماء نے، سمجھے؟ تعریف اصطلاحی کے اندر، لہذا یہ بات بھی ان کی صحیح نہیں. اچھا آگے چلو، وذهب فی قوله، آگے پھر تشریح شروع کر دیتے ہیں، اور وذهب فی قوله ما لها وما علیہا الى ما يقال ان اللام للانتفاع و علا للتضرر،
समझा जी। क्या इसका माना करूं? समझ गए। समझ में आ गया? तर्जुमा करो। बोल मस्जिद का माला और मालिहा इलामा युकाला, वो जो उसने कहा है अन्नल्लाह मदने निफाई के लामे निफाई के लिए वाला जरूर के लिए। समझ में आना? वकयदहुमा बिल उखरवीये, क्या वकयदहुमा बिल उखरवीये, और कैद किया है नफे और जरर को किस चीज के साथ? उखरवी नफे और उखरवी नफे और उखरवी नुकसान के साथ, समझे ना? या वकैद हुमा बिल उखरवी है, और कैद इनके साथ लगाना कौन सी? उखरवी। कैद हुमा मुनासिब, क्योंकि आगे एहतराजन है, समझे ना? वकैद हुमा बिल उखरवी एहतराजन, अम्मा युंतको भी हो यो तो जर्र मिन हो फिर दुनिया। तुम्हारी ये किताब में इसी तरह है, बारह किस तरह पढ़ो? वकैय तो हमा बिलो रवि एहतराज अम्मा अच्छा ओ ये तो जर्र अच्छा मिन हो की जगह भी ही है बाज नुस्खों में, समझे? एक बात। दूसरी जगह दूसरी बात ये कि यंत प्यो और यह तजर्र की जगह संत प्यो और तजर्रो भी आया है, मतलब एक ही निकलेगा। मुराद नफ्स होगा मुअन्नस किसी हो से, क्या मुराद नफ्स होगा मुअन्नस किसी हो से, और मुकय्यद किया है सवाब और इकाब को, लहा और अलैहा को, नफे और नुकसान को, बिल उखरवीये आखिरत के नफे और नुकसान के साथ। कैद लगाई है कि नहीं मातिन ने? सवाब और इकाब, तो ये कैद है एकाब और अदम एकाब, ये क्या है? आखिरत की कैद, समझे ना? क्योंकि एकाब अदम एकाब आखिरत में होगा। ये एतराज है उन चीजों से कि जिससे फायदा होता है या जरर होता है फिर दुनिया दुनिया के अंदर, मिनल लज्जात वल आलाम, लज्जात और आलाम, समझे ना? यानी लज्जत की चीजें और तकलीफ की चीजें। खुलासा ये कि दुनियावी लज्जत और दुनियावी अलम, इससे क्या है? एतराज है। पहचानना इंसान का मा लहा व मा अलैहा, उन अहकामात का जो आखिरत के एतबार से नफा देने वाले हैं और आखिरत के एतबार से क्या है? नुकसान देने वाले। दुनिया से क्या है? एतराज है। दुनिया के नफे और नुकसान से क्या है? एतराज है। वल मुश्किर बिहाजल कैद, क्या एक एतराज का जवाब है कि आपने ये कैद क्यों लगाई और आपको कैसे पता चला कि मुराद मा लहा व मा अलैहा से क्या है? आखिरत का नफा और नुकसान है, हालांकि मा लहा व मा अलैहा तो आम है, समझे? कहते इसलिए कि ये दीनी इलम है, समझे? वल मुश्किर बिहाजल कैद, और पता देने वाला इस कैद की, इस कैद की किस कैद की? के नफे और नुकसान से मुराद आखिरत का नफा और नुकसान मुराद है। शोहरत इस बात का मशहूर होना है, अन्न फिकह मिन अल उलूम अद्दीनिया, कि फिकह क्या है? उलूम अद्दीनिया है। बस जवाब खत्म। फजकर लहुमा से फिर तशरीह शुरू करते हैं, समझे? फजकर लहुमा, फिर जिक्र किया लहुमा इन दोनों के लिए, यानी लहा और अलैहा के लिए, नफे और नुकसान के लिए। अला हाजत तकदीर, इस माने के मुताबिक सलासत महानिन, तीन माने जिक्र किए, यानी तीन तौजीहात जिक्र की। सुम्मा जकर माना यही ने आखरीन, फजकर लहुमा अला हाजत तकदीर, फिर जिक्र किया लहुमा इन दोनों के लिए, यानी पहले माने के लिहाज से यंतफे और यतजरर के लिहाज से, अला हाजत तकदीर इस पहली तौजीह के मुताबिक सलासत महानिन, तीन माने यानी तीन एहतमालात। सुम्मा जकर माना यही ने आखरीन, फिर मजीद दो माने और जिक्र किए युमकिनो युमकिनो के साथ, जो मैंने आपको बताया, याद है कि नहीं है? याद है। हर तौजीह जो है वो युमकिनो से शुरू होती है, और पहली जो तौजीह है उसमें तीन एहतमालात है, समझे ना? वो इन इन से शुरू होते। आया फसारतिल मानिल मोहतमलतो खमसतन, फिर मानी जिनका एहतमाल होता है वो कितने हो गए टोटल? पांच। तीन उनमें से
شامل ہیں تمام ان اقسام کو جو کرتا ہے مکلف. ما یاتی بہ المکلف حد رکھو. اور دو ان میں سے شامل نہیں ہیں تمام اقسام کو. یہ بات بھی ختم. اور اقسام جو ہیں وجہ حسن, اور اقسام جو ہیں وہ بارہ ہیں. اور وجہ حسر یہ ہے کہ یقیناً وہ کام جو کرتا ہے مکلف اگر برابر ہے اس کا کرنا اور چھوڑنا تو وہ مباح ہے. وَإِلَّا اگر اس کا کرنا اور چھوڑنا برابر نہیں ہے. فَإِنْ كَانَ فِعْلُهُ أَوْلَى اگر اس کا کرنا بہتر ہے. فَمَعَ الْمَنْعِ عَنِ التَّرْكِ اور اس کے اندر منع عن الترک بھی ہے. واجبن تو وہ واجب ہے کیونکہ کرنا تو اس کا کیا ہے اولا ہے, لیکن اس کا چھوڑنا جو ہے اس سے ممانعت آئی ہے تو یہ واجب ہے. وہ بدونی ہی لیکن اگر منع عن الترک نہیں ہے مندوبن تو اس کو کیا کہا جاتا ہے مندوب اور مستحب کہا جاتا ہے. ان کا نہ ترک ہو و ان کا نہ ترک ہو اولا لیکن اگر اس کا ترک کیا ہے اولا ہے. سمجھ میں آیا؟ اور اس میں کتنی قسمیں آتی ہیں میں نے آپ کو ابھی بھی بتایا تین قسمیں آتی ہیں. حرام آئے گا مکروہ تحریمی آئے گا مکروہ تنزیہ آئے گا. یہ جنس ہے. یہ کیا ہے؟ وَإِنْ كَانَ تَرْكُهُ أَوْلَى کیا ہے جنس ہے. اس کے نیچے تین انواع آ رہی ہیں. اگر اس کا چھوڑنا اولا ہے پھر آگے چلو فَمَا الْمَنْعِ عَنِ الْفِعْلِ اگر منع عَنِ الْفِعْلِ ہے یعنی کرنے سے ممانعت ہے اور بدلیل قطعی دلیل بھی اس پر کیا ہے قطعی ہے حرام تو اس کا نام کیا ہے وہ بدلیل ظنی اور اگر دلیل اس پر کیا ہے ظنی ہے مکروہ کراہت تحریم تو وہ مکروہ کراہت تحریمی کے ساتھ. وہ بدون المنع عن الفعل لیکن اگر منع عن الفعل نہیں ہے نہ دلیل قطعی کے ساتھ نہ دلیل ظنی کے ساتھ تو مکروہ کراہت تنزیہ ہے یہ مکروہ تنزیہ ہے. ھذا علی رأی محمد وہو المناسب ہا ہونا. سمجھے؟ یہی رائے ہے کس کی؟ امام محمد کی. یہی یہاں پر کیا ہے زیادہ مناسب ہے. کیوں؟ لأن المصنف جعل المکروہ تنزیہا مما یجوز فعلہ کیونکہ مصنف ماتم رحمت اللہ علیہ نے مکروہ تنزیہی کو بنایا ہے ان اقسام میں سے جس کا کرنا جائز ہے. والمکروہ تحریما مما لا یجوز فعلہ اور مکروہ تحریمی کو بنایا ہے ان اقسام میں سے جس کا کرنا جائز نہیں ہے. بل یجب ترکہ کل حرام بلکہ اس کا چھوڑنا حرام کی طرح کیا ہے واجب ہے. سمجھ میں آیا؟ وَحَذَا لَا يَسِّحُ عَلَى رَأْيِهِمَا لیکن شیخین کی رائے کے مطابق یہ بات صحیح نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جس طرح مکروہ تنزیہی کا کرنا صحیح ہے اس طرح مکروہ تحریمی کا کرنا بھی صحیح ہے. بات سمجھ میں آئی؟ لیکن نیچے محشی کہتا ہے کہ یہ بات امام تفتازانی کی ٹھیک نہیں ہے. چار نمبر پہ کہے گا. سمجھے نا؟ اور وہ یہ ہے کہ یقیناً وہ چیز کہ جس کا ترک اولا ہو کرنے سے تو اگر منع عن الفعل ہے تو حرام ہے اور اگر اس کے بغیر ہے یعنی منع عن الفعل نہیں ہے تو وہ مکروہ کراہت تنزیہی کے ساتھ اگر ہو وہ حلال کے زیادہ قریب اس معنی میں کہ نہیں سزا دی جائے گی اس کے فاعل کو لیکن ثواب دیا جائے گا اس کے چھوڑنے والے کو. نہیں سمجھ میں آئے؟ ادنا ثواب, ثواب بھی زیادہ نہیں ہوگا بلکہ کیا ہوگا تھوڑا سا ہوگا. اور کراہت تحریمی اگر ہے وہ حرام کے زیادہ وہ یہ ہے کہ وہ کس چیز کے زیادہ قریب ہو. سمجھے نا؟ اس معنی میں کہ اس کا جو فائل ہے وہ مستحق ہے محظوراً سزا کا محظوراً ڈانٹ کا کیا ملامت کا دون العقوبت بالنار لیکن اس کو عقوبت بالنار سزا بالنار نہیں دی جائے گی. کہرمان شفاعت جس طرح محروم ہونا کس چیز سے شفاعت وہ شفاعت سے کیا ہو جائے گا محروم ہو جائے گا. اس پر اعتراض ہو گیا. سمجھے؟ مکروہ تحریمی جو کرے گا وہ شفاعت سے کیوں محروم ہوگا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا شفاعتی لأہل الکبائر من امتی شفاعتی میری جو شفاعت ہے وہ میری امت کے کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے. مکروہ تحریمی تو کبیرہ گناہ سے کم کر دیتا ہے. بات سمجھ میں؟ نہیں سمجھ. تو جواب دیا کہ شفاعت کی محرومی سمجھ میں آ رہا ہے. اس کا مقصد یہ ہے
کہ شفاعت کبرا جو گناہگاروں کے لیے ہوگی نا حضور کی، اس سے محروم نہیں ہوگا، اس سے محروم نہیں ہوگا، لیکن اس شفاعت سے محروم ہوگا جو جنتیوں کے لیے رفع درجات کی ہوگی. دوسرا جواب یہ دیا گیا ہے کہ مراد شفاعت کی محرومی سے یہ ہے کہ فرشتوں کی شفاعت سے کیا رہے گا، محروم رہے گا، اگرچہ شفاعت نبوی علیہ الصلوۃ والسلام سے محروم نہیں رہے گا. اور یہ بات ثابت شدہ ہے کہ فرشتے بھی کیا کریں گے، شفاعت کریں گے. تیسرا جواب یہ دیا گیا ہے کہ قہرمان شفاعت کا مطلب یہ ہے کہ یہ دوسرے کی شفاعت کر نہیں سکے. کیا دوسرے کی شفاعت نہیں کر سکے؟ سمجھے، کیونکہ اس نے بھی حکومت اور سرکار کی کیا کی ہے، اور مخالفت کی ہے، وہ کام کیے ہیں تو اقرب کس چیز کے ہیں، حرام ہو گئی. بہرحال یہ جو مثال دی ہے یہ تکلف سے خالی ہے.